And now, please welcome with laughs Brother Abdul of Jr.KG, who shall present before you a hadith of Prophet Muhammad, peace be upon him. And how our sins are forgiven for the pain that we bear. So here comes Brother Abdul of Jr.KG. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakhmadu wa nusalli ala rasooli al kareem. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں عبداللہ کا چشمہ کے جیسی کا طالب علم ہوں انشاءاللہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کروں گا صحیح مسلم جلد نمبر 6 کتاب بدرسی لباعد پیج نمبر 215 ابھی سعید بابی رہتا رہوما سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقول ما يصيب المؤمن من وسب ولا نصب وسقام ولا حزن حتى الهم هم ولا كفر عبيد سيئاتي أبو سعيد وأبو برا رضي الله تعالى عن واسي روايت ہے رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا مومن کو جب کوئی تکلیف یا عزہ ہو یا بیماری ہو یا رنج ہو یا تک کسی کو جو اس کو ہوتی ہے تو اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیر لٹل بردر Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala is At-Tawwab, of forgiving, and Ar-Rahim, most merciful.